سيدي لال ماريا رائر صاحب تلقا ملک الجاس بخوال خوال دو سوالوں میں لامن پہ خوش آفید صد بسم اللہ جی آئین ہو مالک طالب آف تلقا جی کیا بات ہے استاد شاید چکواری ہیں ویری گوڑ جی مالک حفاظت چلا آف پھر پھر کیا بات ہے زندگی دراز ہوئی ملک الجاس رائر صاحب تلقا ہاں جی ہر بھی لگے رات پر